मैं तुमको इन आखिरी लम्हों में बिल्कुल कट शॉट कर दिया। उसकी वजह यह है कि इस महफिल में आज कदम कितने सदमे जमा हो गए। एक तो हमारे बुजुर्ग रिजाउनी कम करना, स्पीड को कम करना, ताकि दोस्तों तक आवाज प्रॉपर तरीके से पहुंच सके, ये दम दम की जरूरत नहीं होती। आप सारे हमारे मेहमान हैं, मेरी हैसियत में इस बात की है थोड़ा सा अपना तसरुफ इस्तेमाल करके महफिल को किसी हद तक मुख्तसर किया है, बाकी बहुत आपके पास कुछ मेहमान हैं। हमारे मोहम्मद अली नूरी भी तशरीफ फरमा है, नौमान बेटे कदर सैया से तशरीफ लाए, बड़े चोटी के नाथ खान हैं, और भी कितने अहबाब हैं। राजा जहूर ग्यारी सर बड़ी मोहब्बतों वाले मेहमान हैं मेरे, अपनी पूरी एक बहुत बड़ी टीम लेकर के वहाँ से तशरीफ लाए हैं। बहुत सारे अहबाब सुनने के लिए आए, लेकिन इतफाक ऐसा है कि वक्त मकसर है, चार गत्स यहाँ पे हुई, इतफाक का सारे किले बताना भूल गए कि आज की इस दुआइया महफिल में पहली दुआ का इस्तेकाक है हमारे पहले पड़ोसी जनाब राजा जलाल साहब मरहूम का। जब मैं पिछली दफ़ा यानी अभी इसी साल बरादर मोहतरम हजरत खालिद जलील साहब रहमतुल्लाह अलैह की दुआया खतम शरीफ की महफिल करके बाहर निकला, तो वो लाठी उठाए खड़े थे, बीमार थे, मिलने के लिए घर से बाहर आ गए, तो मुझे फरमाने लगे कि प्रोफेसर साहब एक महफिल आंदा हमेशा अगर सीना तो मैंने यकीन माने, मुझे ऐसे लगा मैं इस बड़े भाई का मुंह चूमूं, इनकी इज्जत करूं, और मेरे दिल में एक जज्बा पैदा हुआ कि इस इंसान की मैं सारी जिंदगी कदर करूंगा। क्यों? कि इन्होंने मेरे भाई से भी प्यार किया जिंदगी में, और उनकी यादों में आने वाली महफिलों का एजाज का भरम रखा है। वाह सुभान अल्लाह। लेकिन अब जलाल इस दुनिया से दूसरी दुनिया में चले गए, एक तो आज उनके लिए मेरा दिल, मेरा दिमाग, मेरी रूह दुआएं कर रही है। मौला करीम जलाल की उखरवी जिंदगी जमाल से भर दे। सुहान सुहान सुहान। फिर हमारी एक बेटी जो हमारे हाथों में पली, बड़ी जवान हुई, दूसरा दरवाजा हमारे दरवाजे के साथ रिहाना इकबाल बेटी बारगाह खुदावंद करीम में पहुंच गई। अगर सरकार मदीना अलैहिस्सलातु तस्लीम अपनी बेटी की खातिर खड़े हो जाया करते थे, तो बेटियों के मुकाम का अंदाजा खुद लगा लें। सुभान। नबियों का शहनशाह जिनकी तकरीर में खड़ा हो जाए, उनके रिश्ते की कदर करनी बड़ी लगती है। मौला करीम रिहाना का जन्म फरदौस नसीब फरमा। आमीन। और फिर जिस जगह पर बैठे हैं, ये घर जिसने बनाया, जिस घर को जिसने आबाद करना था, अचानक एक लम्हे के अंदर इस तरह सो गए कि कभी बेदार नहीं हुए। मोहम्मद जमील अब्बासी सारे आप जानते हैं, मैं तो अपने जज्बात का इजहार कर रहा हूं। और फिर एक ऐसे दोस्त की बारी आ गई, अली साहब का जनाजा मरहूम मगफूर का था तो साथ थे, वालिद ग्रामी का जनाजा हुआ तो साथ थे, जनाब चचा अब्दुल रहमान का जनाजा हुआ तो साथ थे, जलाल भाई का जनाजा हुआ तो साथ थे, रिहाना बेटी का जनाजा हुआ तो साथ थे, जमील भाई का जनाजा हुआ तो साथ थे। और मैं जब दुआ के लिए शबीर जो जलाल साहब के बेटे हैं इनके घर में दुआ के लिए हाजिर हुआ, तो साहब भाई को पता चला कि वो आ गए हैं, तो बीमारी की हालत में आए और मिलने के लिए बाहर खड़े थे। मैं उनसे मिला तो उन्होंने कुछ पुर मोहब्बत बातें की,
اور میں نے ان سے کہا کہ انشاءاللہ 19 تاریخ اتوار کو ملاقات ہوگی. 19 تاریخ بھی آ گئی, اتوار بھی آ گیا, لیکن سید بھائی محبوب کبریا کے پاس آیا, جس کی یادوں میں انسان مرے مرحبا, کہ جس کی محبت میں مرے گا اسی کے ساتھ ہوگا. اس بستی میں جب اللہ اکبر کی آواز ہوتی اٹھتی تھی نا, تو لوگ کہتے تھے یہ سید بھائی کی آواز میں بڑی خوبصورت اذان دیتے, خوبصورت اذانیں دینے والے, دین اسلام کا عالم اٹھانے والے, میرے بھائی اور میرے بزرگوں کا ساتھ دینے والے, جس پر کروڑوں رحمتیں نازل ہوں. آمین. میں آپ مہمانوں کا راجہ جہاز صاحب کے خاندان کی طرف سے, شبیر بیٹے کی طرف سے, ریحانہ بیٹی کے وارثان شاہد عرفان اور ان کے خاندان کی طرف سے, سید بھائی کے خاندان اکرم بھائی کی طرف سے, پرویز صاحب کی طرف سے, اور آخر میں اپنے خاندان بابو جی کی طرف سے, اپنی طرف سے, طارق کی طرف سے, تمام خاندان کی طرف سے میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس اتنی مصروفیات کے باوجود آپ نے زحمت فرمائی, اور اس وقت تین ڈیتھس ہو چکی ہیں ہمارے عزیزوں میں, تینوں کا جنازہ ابھی اس کے بعد ہوا, ایک جیوڑا میں ہمارے سردار محمد اسلم جو ہمارے نہایت محترم اور محبوب بڑے بھائی ہیں ان کے خاندان میں ڈیتھ ہوئی ہے, اور ایک دو ڈیتھس ہمارے اپنے خاندان میں, ایک لیڈی میں اور ایک سروہا ہوا. تو اب یہ تینوں جنازے منتظر ہیں ان سارے سامعین کے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کی اس محفل کو مختصر کر دیا جائے, اور جن جن دوستوں نے وہاں شرکت فرمانی ہے وہاں شرکت فرمائی. ٹھیک ہے سر, کسی لگی کچھ دن کا سبق تو نہیں ہے, لیکن چلیں تھوڑی سی میں آپ کی روحانی توازوں کے طور پر مختصر حاضری قبول فرمائیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس محفل میں آپ کو ایک دو تحفے دے دیں, یہ ہمارے بزرگوں کی روایت ہے کہ ہمارے محفلوں میں آنے والا بندہ خالی نہ جائے. سبحان. پہلا تحفہ تو یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں نا کہ جلال بھائی سے ملے, جن کے دل میں ان کی محبت ہے, بے شک ان کے خاندان والے, آپ چاہتے ہیں کہ جمیل سے ملے, حضرت قاری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد چاہتے ہیں نا کہ ان سے ملاقات ہو, بے شک ریحانہ بیٹی کے ورثاء چاہتے ہیں نا کہ ریحانہ ان سے ملے, سعد بھائی کے خاندان کے لوگوں کی بھی خواہش یہی ہے اور میری بھی یہی ہے, آپ سب کی یہی ہے, اور اپنے ہر عزیز کے بارے میں انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ ان سے ملاقات ہو. یہ راز میں اب کھول رہا ہوں کہ بھون میں ہمارے اپنے گاؤں میں جو باہر سے ان کے لیے بات کر رہا ہوں, ایک عزیز ہمارے دوست ہوا کرتے تھے محمد شریف نام, یہ ہمارے نمبردار بشیر صاحب کے خاندان میں سے میرے پاس پنڈی میں تشریف لائے. زندگی میں ان سے, اب تو اس دنیا سے جا چکے ہیں, بات بھی ہو سکتی ہے اور اچھے نتیجے والی بات اگر کر بھی دی جائے تو خلاف مسئلہ نہیں ہے, میرے پاس تشریف لائے, مجھے کہنے لگے کہ جی میں آپ کے پاس آیا ہوں اور ایک مسئلہ آپ مجھے حل کر کے دیں, میں آپ کو ساری زندگی دعائیں دوں گا. میں نے کہا جی آپ ویسے بھی بڑے دعا گو ہیں, میں آپ کے لیے دعا گو ہوں, کیا مسئلہ؟ فرمانے لگے کہ آپ کو پتا ہے کہ میرے ہاتھ میں ایک جان ضائع ہو گئی, یہ ان کا ہاتھوں سے مرڈر ہو گیا تھا. میں نے کہا مجھے پتا. کہتے ہیں میں ساری زندگی گھوڑا شریف کا خادم رہا ہوں, وہاں کا مرید تھا,
اور کسی غلط فہمی کی بنا پر ہے کہ انسانی جان مجھ سے ضائع ہوئی. اب میری حالت یہ ہے, نہ مجھے نیند آتی ہے, نہ مجھے سکون آتا ہے, نہ مجھے اطمینان ملتا ہے, اور مرحومہ مقتولہ کی روح میرا تعاقب کر رہی ہے. میرا چین سر ہو چکا ہے, میرا قرار معاف ہے, میری زندگی اجیرن ہے, جہنم میری منتظر ہے. آپ میری مدد کریں. مجھے اس وقت وہ عمل یاد آیا کہ جو مجھے برادر گرامی عزت قاری عبدالغنی صاحب علیہ الرحمہ نے بتایا تھا, اور میری خواہش تھی کہ میں اپنے دادا جان کی ملاقات کروں. میری ولادت 54 کی ہے, دادا جان کا وصال 56 کا ہے, 2 سال کا عرصہ تھا, یاد نہیں ہے. تو چونکہ دادا جان ولی اللہ تھے, آپ سارے جانتے ہیں, تو میری خواہش کہ میں ان سے فیض لوں, ان سے میری ملاقات ہو, یہ بات میں نے برادر گرامی سے کی. تو انہوں نے مجھے فرمایا کہ امام غزالی علیہ رحمہ نے ایک عمل لکھا ہے, اور اکثر بزرگوں نے پھر اس کو روایت کیا ہے اسلامی ہسٹری میں, اور خاص طور پر حیات ما بعد الموت کے لوگوں نے اس کو روایت کیا ہے. اور وہ یہ ہے کہ اگر انسان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پورا کروا سکتا, یہ انسان 70,000 دفعہ پڑھے, تو جس کی روح کو ایصالِ ثواب کرے گا, ایک تو وہ بخشا جائے گا. سبحان اللہ. ایک کیا بات ہے. دوسرا یہ کہ خود بخشا جائے گا. سبحان اللہ. اور تیسرا یہ کہ وہ مرحوم روح اس سے رابطہ کرے گی, اس سے ملے گی, اور اپنی حالت بتائے گی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. حضرت شیخ ابراہیم تیمی, بعض نے تمیمی لکھا لیکن بنو تمیم اور ہیں, بنو تیم اور ہیں, تو بعض نے لکھا کہ یہ حضرت شیخ ابراہیم تمیمی کا واقعہ ہے, بعض نے لکھا کہ حضرت ابراہیم تیمی کا واقعہ ہے. جب یہ حدیث پڑھی تو اس تو میں لگے کہ اس پر عمل کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کس حد تک اس حدیث پاک پر عمل ممکن ہے, اس کے نتیجہ کیا نکلتا ہے. فرماتے ہیں میں اس تجسس میں پڑ گیا, مجھے پتا چلا کہ ایک نوجوان ہے جو روتا ہے اور مسلسل روئے جا رہا ہے, اور صاحب کے کشف ہے. یہ ریفرنس, یہ حوالہ بڑا اچھا کیا تاریخ نے آپ کو حضرت شیخ محقق کی کتابوں کے ریفرنسز دیے. وہ کتابیں موجود ہیں اور بازار میں مل بھی رہی ہیں, آپ ان کتابوں کو دیکھیں. حضور ایک ریفرنس میرے پاس بھی ہے نا, اپنی کتاب میں بھی ہے, حضور ڈیٹیل سے لکھا ہوا ہے. جی جی, یہ میں بتا رہا ہوں. تو یہ واقعہ جو یہ ریفرنس میں نے جو دوسری پی ایچ ڈی کا اسی طرح مکالہ, اس کے اندر یہ میں نے ریفرنس کوٹ کر دیا. اگر کوئی دوست وہ مکالہ دیکھیں گے, اگرچہ انگریزی میں ہے لیکن انگریزی پڑھ کے لوگ یہاں بیٹھے ہیں, آپ اس سے ترجمہ کرا سکتے ہیں. تو حضرت شیخ ابراہیم تیمی فرماتے ہیں کہ اس نوجوان سے میں ملا جو رو رہا تھا, میں نے پوچھا کیوں روتے ہو, تو کہا کہ میں اس لیے روتا ہوں کہ میری والدہ محترمہ کو قبر میں عذاب ہو رہا ہے, اور میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں. آپ خود سوچیں کہ کسی کے عزیز کو عذاب ہو رہا ہو, انسان دیکھ رہا ہو, ایسے کشف کا کیا کرنا. کہتے ہیں میں نے صدقے کیے, خیراتیں کی, عمل کیے, لیکن ان کے عذاب سے تخفیف نہیں ہو رہی. حضرت شیخ ابراہیم تیمی فرماتے ہیں کہ میں نے 3 چلے کاٹے ہوئے تھے, ایک اپنے لیے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کہتے ہیں کہ اپنے لیے, اور ایک اپنی بیوی کے لیے, اور ایک کسی کے لیے بھی جس کے نصیب میں آ جائے. فرماتے ہیں میں نے کہا بیٹا اجازت دو تو میں پھر بھی اس مسئلے پہ حل کروں. کہتے ہیں جی کریں. کہتے ہیں جناب کہ حضرت شیخ ابراہیم تیمی فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے اور دعا کی, مولا کریم
جو تین چیلے میں نے میرے پاس بارگاہ میں کاٹے ہوئے ہیں ان میں سے ایک چیلے کا ثواب اس بچے کی والدہ صاحبہ کو نصیب فرمایا۔ سبحان اللہ۔ دیکھتے دیکھتے بچاس نے لگے کہتا واہ رحمت کے فرشتے آ چکے ہیں، جنت کا لباس لایا جا چکا ہے، عذاب اٹھایا جا چکا ہے، میں ممنون ہوں آپ کا، آپ نے میری والدہ کے عذاب میں تخفیف کرائی ہے۔ یہ واقعہ جناب برادر گرامی نے مجھے بتایا، میں نے اس کو پڑھا، ریفرنس نوٹ کیا، بعد میں اپنی تحقیقات میں بھی اس کو کوٹ کیا۔ تہذیب الناس میں مولوی قاسم نالوتوی نے، اب آواز اس لیے دے رہا ہوں کہ بات وہ کریں جس سے منکروں کا بٹھا بیٹھے، بے شک۔ یہ قاسم نالوتوی صاحب جو ہے نا، یہ دارالعلوم دیوبند کے پہلے استاد ہیں۔ یہ جو کہتے ہیں بانی ہیں، نہیں، مستری اعزاز علی بانی ہیں دارالعلوم دیوبند کے، اور مولانا قاسم نالوتوی پہلے استاد ہیں جن کو میں بطور استاد مان لیا گیا، ٹھیک ہے، اور دیوبندی علماء کے سب کے استاد ہیں۔ انہوں نے تہذیب الناس میں یہ لکھا ہے لیکن ریفرنس نوے ہزار کر دیا کہ نوے ہزار دفعہ پڑھا جائے۔ اس کا مطلب ہے ایک دفعہ کلمہ نہ پڑھنے کے قائل نوے ہزار دفعہ پڑھانے کے قائل، کیا گیا ہے؟ ایک دفعہ نہ پڑھنے کے قائل نوے ہزار دفعہ پڑھانے کے قائل، پڑھنے کے نہیں، پڑھانے کے قائل، ٹھیک ہے۔ لیکن کمال یہ ہے وہ پڑھن نہیں دینے تو اسا پڑھ لینا، گل سمجھ آئی کہ نہیں؟ صحیح۔ وہ اس لیے نہیں پڑھتے کہ قائل ہی نہیں، ہم اس لیے نہیں پڑھتے کہ ٹھلے ہیں، ٹھیک ہے۔ کرمہ طیبہ شریف روزانہ ایک تعداد مقرر کر رہے ہیں، یہاں پر اپنے حضرت امام ربانی حضرت مجدد الفسانی بھی آتا ہوں، آپ فرماتے ہیں میرا بچہ خرم عیسیٰ اور بیٹی کلثوم، یہ تین نام بتا رہا ہوں جو واقعین ہیں ان کے لیے، فرماتے ہیں کہ ان کا وصال ہو گیا تو جب سحر کا وقت ہوتا تو میں عبادت کے لیے تہجد کے لیے اٹھتا تو وہ بچے میرے گرد آ کے بیٹھ جاتے ہیں، روحیں آتی ہیں۔ کون کہہ رہا ہے؟ حضرت امام ربانی حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ، شہنشاہ اولیاء، سرکار غوث الورا کے نائب، ارشاد فرما رہے ہیں کوئی دیوبندی بھی ہو اور نقشبندی بھی ہو تو اس کو ذرا پکڑ کے ٹھہرا لیں، کہیں جناب ذرا یہ بتائیں یہ بندی بندی جو تم نے لگا رکھی ہے یہ حوالہ کس کا ہے؟ تو بہرحال سید زوار سوشن شاہ صاحب، انہوں نے یہ حوالہ حضرت امام ربانی کے سوانے میں عمدہ تو سلوک کے مصنف ہے، جنہوں نے سلوک کے نشبدیہ اور لکھا لکھی، بہرحال یہ لمبی بات ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں 500 مرتبہ روزانہ کیا کرتا کہ میں کلمہ طیبہ شریف پڑھتا، اور وہ بچے اس طرح بیٹھ جاتے کہ جس طرح زندگی میں اپنی ماں کے گرد بیٹھ کے ناشتہ کیا کرتے تھے۔ کہتے ہیں چند دن میں نے 500 مرتبہ روزانہ کلمہ طیبہ شریف پڑھا اور ان کی روحیں سراب ہو گئی، ٹھیک ہے۔ میں نے برادر گرامی سے یہ سارے واقعات نوٹ کیے تو پھر مجھے یہ خیال آیا کہ دادا جی سے ملوں، تو میں نے جب یہ کلمہ طیبہ شریف کی تعداد پوری کی تو جدے کر سامنے آ گئی، مجھے سینے سے لگایا اور پیار کیا، میرا ذوق بڑھ گیا اور میری تمنا ہو گئی کہ میں اپنے بڑے جدے قریب حضرت محسن علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ملوں۔ والد گرامی کا نام محمد صاحب، ان کے والد گرامی کا نام اللہ دیتا صاحب، اور ان کے والد گرامی کا اسم گرامی حضرت محسن علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، میرا ذوق بڑھ گیا تو میں نے کہا کہ میں ان سے ملوں۔ جب دوبارہ تعداد پوری کی تو میں نے دیکھا کہ میرے بڑے جدے قریب حضرت محسن علی، جو میں نے دیکھا کہ میرے والد گرامی اللہ رحمہ کے ہم شکل تھے، یعنی میرے والد گرامی اور کے ہم شکل تھے، تو دیکھا کہ گھر میں ایک بچہ بھی اللہ ہے، تو میں نے پوچھا جی کہ یہ کون ہے؟ فرماتے ہیں تسا نہیں جاننے ہو، یہ پائندہ ہے نا،
حضرت مولانا مولوی پائندہ صاحب قلندر زمان رحمت اللہ علیہ کے لائے. شاید مجھے یہ کبھی بھی نصیب نہ ہوتا اگر یہ کلمہ طیبہ شریف پڑھنا نصیب نہ ہوتا. سبحان اللہ. شہنشاہ اجمیر. اب ایک اور بزرگ اصلی کو میں اس نقل میں سارے سوال کرنا چاہوں گا. میرے چچا حضرت صاحب رسول علیہ رحمت مجھے انہوں نے فرمایا, میرا گل بڑی چنگی کیتی ہے, میں کی پیروں نے سید جعفر شاہ صاحب رحمت اللہ اس عمل نے بارے فرمایا سا کہ اصل چشتی جڑے میں سب اپنی زبان سے جانتا ہوں سارے کی سمجھ آ یاد رکھو سمجھ آ گئے. چشتی بزرگوں کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ خلافت دینے تو پہلے اپنے بڑے مشائخ نال رابطہ کرنے واسطے 70,000 دفعہ کرنا شروع پڑھایا. سبحان چچا نے مجھے اور فرمایا کہ مجھے میرے مرشد نے خدا تو خواجہ احمد مہروی سے رابطہ کرنا ہے یا حضرت شہنشاہ اجمیر سے رابطہ کرنا ہے, 70,000 دفعہ کلمہ طیبہ شریف پڑھو وہاں رابطہ ہو جائے گا. چچا فرماتے ہیں میں نے پڑھا تو مجھے رابطہ ہو گیا, یہ تم بھی کرو. اب چچا کا وقت آ گیا 1977 نئی میں ان کا مثال ہوا. چچا ہی کا بتایا ہوا عمل میں نے چچا پر پڑھا تو ملاقات ہو گئی. دادی صاحبہ جن کا نام محسن جان تھا, چند سال پہلے جن کا مثال ہوا, وہ بہت روتی تھی. میں نے کہا دادی کیوں روتی ہو, یہ لو عمر کو روز ملاقات کرو. دادی صاحبہ نے پڑھا, پہلی ملاقات میں چچا صاحب رسول فرماتے ہیں کہ اما جی میں بڑا خوش ہوں لیکن جب سے ہمارا مکان چاڑیا نا سجی ایک ہی ٹھیک نہیں. دادی صاحب نے مجھے بتایا تو میں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مزار ہم نے ان کا بنایا ہے, قبر بنائی ہے, اس کی ایک اینٹ ٹھیک نہیں. دادی صاحبہ کو فوراً یاد آ گیا کہ جو ہم نے قبر پختہ کی ہے اس میں ایک اینٹ ہمارے وہاں پر ساتھ جو گھر والا ہے, گھر والے دوست ہیں ہمارے, حق سا حق نواز سا اور شاہ نواز سر سارے بہن مر جائیں گے, ان کے گھر سے میں بغیر اجازت کے اٹھا کے لے آئی. یعنی اتنا کلیئر کٹ رزلٹ. کمٹا میں میرے بزرگ استاد دادا محمد خلیل سر ان کی اہلیہ بہت ہوئی, بچیوں کو اتنا صدمہ ہوا کہ وہ کہتے ہیں اس گھر میں جائیں کی نہیں جس گھر میں اماں بہت ہوئی ہے. بڑی کوشش کی ملاقات نہ ہو. میرے استاد فرماتے ہیں بیٹے کچھ کرو, میں نے کہا کلمہ شریف پڑھائیں ملاقات کر لیں. بچیوں نے کلمہ پڑھا, روز ملاقات شروع ہو گئی. دو حکمتات میں جہاں یہ رہتے ہیں, ان کا نام کامران ہے میرے نہایت عزیز بیٹے, یہ وہاں رہتے ہیں. ان کے گھر کے پاس ایک بھائی صاحب مجھے ملنے آ گئے, میں وہاں پر اپنے عزیزوں سے ملنے گیا. کہتی ہیں کہ میرا بچہ قتل ہو گیا اور میں اس سے ملنا چاہتی ہوں, میں فلاں پیر صاحب کی مرید ہوں, انہوں نے بہترین دعائیں مانگی ہے قبول نہیں ہوئی, آج تک میرے بیٹے کی زیارت نہیں ہو رہی, ملاقات نہیں ہو رہی, میں کیا کروں. میں نے بھائی صاحب کو تسلی دی, میں نے کہا بھائی صاحب آپ یہ کریں. بھائی صاحب نے کیا اور جس دن وہ قدم شریف مکمل ہوا اسی دن بیٹے کی ملاقات ہو گئی. اب اماں ہیں اور ملاقاتیں ہیں اور کلمہ ہے, کلمہ ان کی زندگی بن چکا. تو جناب محمد شریف صاحب کی بات ہو رہی, شریف صاحب میرے پاس آ گئے, میں نے کہا شریف بھائی پریشان نہ ہو, محبوب کبریا کے پاس ہر مسئلے کا حل موجود ہے. اگر نگوہ بچیوں کا قاتل محبوب کبریا کے دربار سے فیض لے سکتا ہے تو وہ سید گروڑا کا مرید ہے. یاد ہے نا جس نے نگوہ بچیاں تنگ کی تھی, سرکار کی بارگاہ سے فیض لے کے اٹھا تھا. میں نے کہا گھبراؤ نہیں, یہ عمل کرو. چند دنوں کے بعد شریف میرے پاس تشریف لائے, مٹھائی اٹھائی ہوئی تھی, آنکھوں میں تشکر کے آنسو تھے. کہتے ہیں کہ اس روح نے بھی مجھے معاف کر دیا اور شاید اللہ نے بھی مجھے معاف کر دیا. ملاقات بھی ہو گئی اور ہوتی ہے اور میں نے معافی بھی مانگ لیا, میری مجھے اپنی بخشش کا پتہ چکے ہیں. تو دوستو بزرگو بلکہ پیارے بچوں جن کا مستقبل کا منتظر ہے, آپ لوگ ہمارا سرمایہ, نوجوان ہمارا سرمایہ. جب کوئی نوجوان لاؤڈ اسپیکر پر کھڑے ہو کے کہتا ہے سرکار توجہ فرما تو محبوب کبریا کو کتنا پیار آتا ہوگا. تو آج کی محفل کا ایک گفٹ آپ کے لیے یہ ہے, سب دوستوں کو یاد ہو گیا, کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو بعد میں بابو اسماعیل صاحب ہیں, طارق ہیں,
ہمارے گھر کے سارے کلاس میں ہو گئے. آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں یہ کیسے کے لیے ریکارڈ ہو رہی ہے, مجھے بھی آپ گھر میں بطور گفٹ ایک دوسرے کو دیں, اور انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو آپ کو سرکار غوث پاک سے ملنا چاہیں, یہی عمل ہے, اور سرکار مدینہ سے ملنا چاہیں تو بھی یہی عمل ہے. حضور کی زیارت کے متمنیوں, سرکار غوث الولا کی زیارت کے متمنیوں, شہنشاہ اجمیر کی زیارت کے متمنیوں, امام ربانی حضرت مجدد الفسانی کے مریدوں, شہنشاہ گورا شریف کے مریدوں, بابا قاسم جی سرکار مولوی کے مریدوں, سرکار عیدگاہ شریف کے مریدوں, تب مزہ ہے کہ ہر کوئی میرے پاس آ کر کہے کہ جی ہم نے اپنے پیر سے ملاقات کر لی ہے, تاکہ مجھ کو نگار کو بھی فائدہ پہنچے, اور آپ میرے بزرگوں کے لیے, اور خاص طور پر آج کے جو ہمارے مرشد گان ہیں جناب راجہ جلاسر مرحوم علیہ الرحمہ, ہماری ریحانہ اقبال بیٹی, اور ہمارے سید صاحب سید محمد صاحب, ان کے بزرگ, ان کا سارا خاندان, اور ہمارے جمیل عباسی صاحب جن کے گھر میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ تو نہیں ہے لیکن ان کے جگہ میں خدمت گزار بیٹھا ہوں آپ کی میزبانی کے لیے. ایک عمل تو یہ ہو گیا, پانچ چھ منٹ میں ایک اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پہلا تحفہ سب نے سمجھ لیا, تحفہ نمبر دو بھی آپ قبول فرمائیں. اندازہ ہوتا ہے کہ جناب سید بھائی کا وصال ہارٹ اٹیک سے ہوا, اندازہ ہوتا ہے کہ برادر جمیل عباسی صاحب کا وصال ہارٹ اٹیک سے ہوا. ریحانہ بیٹی کے وصال کا مجھے نہیں پتا, سنا ہے کینسر کا, کسی دن کینسر کا روحانی علاج بھی آپ کو بتاؤں گا, لیکن آج ٹائم نہیں ہے, آج آپ اصرار نہ کیجیے گا, میں صرف آج ہارٹ اٹیک کا علاج بتاتا ہوں. میں جب دوسری پی ایچ ڈی کر رہا تھا فارن کے یونیورسٹی سے, اور انہوں نے ڈیمانڈ کی تھی کہ اسلامی طریقہ علاج روحانی جو بزرگ لوگ علاج کرتے ہیں یہ کیا ہے, یونائٹڈ نیشنز کی ایک یونیورسٹی تھی, انہوں نے پورے عالم اسلام میں باقاعدہ رابطے کیے, لیٹر بھیجے کہ اس موضوع پر کوئی کام کرے. اچھے اچھے لوگ موجود ہیں, بڑے بڑے اسکالرز موجود ہیں, لیکن شاید یہ ہمارے نصیب میں آنا تھا, بون والوں کے نصیب میں, میرا میرٹ بون کا میرٹ ہے نا, بے شک بون والوں کا اعزاز ہے, تو جہاں میرا نام جاتا ہے وہاں بون کا نام ضرور جاتا ہے, جہاں پر کہیں ڈسکشن چھڑتی ہے یہ کہاں کے جی بون کے, ہماری وجہ سے گوٹا مشہور ہو یا نہ ہو, پنڈی مشہور ہو نہ ہو, لیکن بون ضرور مشہور ہے, یہ اللہ کہنا. تو یونیورسٹی والوں نے پورے عالم اسلام میں ایک ٹاپک دے دیا, ٹاپک یہ تھا کہ یہ جو اولیاء اللہ جو علاج کرتے ہیں, روحانی علاج کرتے ہیں, یہ کیسے ہو, اور اس کا قرآن میں حدیث میں روایت اسلام میں کیا ویٹیج کیا ہے, اور اس کے میتھڈالوجیز کیا ہیں, وہ کیا. چنانچہ میں نے یہ چیلنج قبول کر لیا, ریسرچ چیلنج نہیں ہوتی بلکہ دعوت ہوتی ہے, تو میں نے اس ٹاپک پر کام شروع کر لیا. ہزاروں بیماریوں کا علاج میرے اس تھیسس میں موجود ہے جس میں کینسر کا بھی ہے. انشاءاللہ خدا نے چاہا تو اپنے سارے عزیزوں کو, بون والے جتنے بھی ہیں سب کو, اور باہر کے دوستوں کو بھی دعوت دے کر اس موضوع پر ہم گفتگو کریں گے, ٹھیک ہوگا. چنانچہ تحقیق کے دوران ایک چیز عجیب سامنے آ گئی, ہارٹ اٹیک کا علاج سمجھ آ رہی کس چیز کا, ہارٹ اٹیک. اگر پہلے کر لیں گے تو ہارٹ اٹیک ہوگا ہی نہیں انشاءاللہ, اگر ہونا شروع ہو گیا وہیں بند ہو جائے گا, پانچ سیکنڈ سے لے کے دس سیکنڈ کے اندر اندر. اس طرح جو میرے پاس ریسرچ میں آپ کو پیش کر رہا ہوں, یہ ریسرچ آپ اپنے دامن میں باندھ لیجیے, اور جہاں پر کوئی ہارٹ اٹیک کا مریض نظر آئے آپ, یا ہارٹ کا کوئی بھی مریض نظر آئے, آپ اس پر بلا خوف و خطر اپلائی کریں. صرف ایک بات کرتا ہوں, میرے ایک عزیز مواڑا جانتے ہیں سارے, مواڑا کے اسٹاف پہ کھڑے تھے, واڑا سے کوٹا کتنے میل ہے آپ سب کو پتا ہے, تین میل,
اس ٹاپ پر کھڑے کھڑے, ان کا نام پرویز ہے, تنوس کے رہنے والے, ادھر سے ایک گاڑی آ رہی تھی, جو لمبے منہ والی گاڑی نہیں, ٹویوٹا کیا تھا, لمبی سی گاڑی ہوئی, اس گاڑی میں ایک چارپائی رکھی ہوئی تھی اور ایک مریض تڑپ رہا تھا, اس کے لواحقین اس کے دونوں سائڈ پہ بیٹھے ہوئے تھے, رو رہے تھے, انہوں نے گاڑی روک لی, شاید سواری کی گاڑی ہے, دیکھا تو یہ پوزیشن ہے. اس میٹر میں رمضان صاحب کا شکایت موقع ترنوش والے, ان کے چھوٹے بھائی کے بھائی ہیں پرویز صاحب, اگر تشریف نہ لائے تو اور بات نہیں, اگر تشریف لائے تو اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں. انہوں نے پوچھا جی کیا بات ہے, کہنے لگے کہ جی مریض ہیں اور ان کا ہارٹ اٹیک کا مسئلہ ہو گیا, پتا نہیں پنڈی پہنچیں گے کہ نہیں, اور مریض ہاں یہ بے آپ کی طرح تڑپ تڑپ رہا, ان کو اپنی محفل یاد آ گئی. اس فقیر کی محفل جو پنڈی میں بھی ہوتی ہے, کانفرنسیں ہوئی ہیں اس موضوع پر, انہوں نے کہا جی اگر اجازت آپ دیں تو میں اپنا کچھ کروں. انہوں نے کہا جی شکر نہ کریں کہ کچھ ہو, کوئی پتا نہیں بیچارہ کوٹے بھی پہنچے گا کہ نہیں. چنانچہ انہوں نے اجازت دی, انہوں نے اپنا عمل شروع کیا. کوٹا والی جو چنگی اسٹاپ ہے نا جہاں پر گاڑیاں رکتی ہیں, ہم اسے کوٹا کی بھی بدائی کہتے ہیں نا, یاد ہے, چھلانگ مار کے مریض نیچے اتر گیا, کہہ رہا چلو واپس, روتے ہوئے ہنسنے لگے, تڑپتا ہوا کھیلنے لگا, اور اس کو سینے سے لگا لیا, تو یہ پیار کر رہا ہے تو دوسرا کر رہا ہے تو تیسرا کر رہا ہے, تو کہا کیا مجھے تو میرا کمال نہیں ہے, کمال تو ان لوگوں کا جنہوں نے مجھے بتایا تھا. اب وہ عمل کیا ہے, پہلے تو میں ان نوجوانوں کو جو کمپیوٹر سائنسز جانتے ہیں, جو کمپیوٹر کو تو تھوڑا بہت آپ جانتے ہیں نا, پڑھے لکھے نوجوان بیٹھے ہوئے بہت سارے, آپ کمپیوٹر پہ جائیں اور یوگا کی ویب سائٹ کھولیں, سمجھ آ رہی, یوگا کی ویب سائٹ کھولیں. بزرگوں سے کہ ویب سائٹ میں مطلب ہوا کہ جی تو گلا بندے کی پتہ لگ اس کی ویب سائٹ آ گئی, ٹھیک, بزرگ لوگ غصہ قسم انگریزی کی جب آئی گئی سے سمجھ ہی کوئی نہیں آئی. کمپیوٹر کھولو نا تو دنیا میں معلومات اتنا ہر طرح کی حاصل ہوئے گی, سنی چونکہ انگریزی سے لکھا اسی کے پڑھے لکھے بابو کون بٹھائے گی نا, ابھی تو اس میں سارا کچھ دس. یوگا کی ویب سائٹ کھولیں, یوگا کے بہت سارے ٹاپکس آپ کو ملیں گے, راج یوگا پر بھی ایک ٹاپک ہے, کنڈلینی یوگا بھی ایک ٹاپک ہے, ہاتھا یوگا بھی ایک ٹاپک ہے, سارا یوگا بھی ایک ٹاپک ہے, اس پر میں ابھی بات نہیں کرتا بالکل. ان میں سے ایک ٹاپک ہے یوگا مدرا کا, مدرا پتہ ہے, مدرا میں آپ نہیں بتاؤں, آپ نے اس کو آسان ترجمہ کر لیں, جس طرح ہر مشین کی ٹیکنالوجی ہوتی ہے نا, اس مشین کو رن کرنے کے لیے ایک پرسپیکٹس ہوتا ہے کہ یہ پڑھے اور اس مشین کے پرزے اس طریقے سے کام کرے, اسی طریقے سے ہیومن باڈی کی بھی انجینئرنگ ہے, ہر مشین کی ایک انجینئرنگ ہے, اسی طریقے سے انسانی باڈی کی بھی ایک انجینئرنگ, انسانی باڈی کی انجن ہے نا, اب اس انجن کو چلانے کے لیے یا روکنے کے لیے وہ ٹیکنالوجی تو ہوگی, اس ٹیکنالوجی میں سے ایک ٹیکنالوجی ہے جس کو کہتے ہیں ٹریگر, کیا کہتے ہیں ٹریگر سسٹم, اب بندوق تک ہی بنا سارے تک ہی نا, تو بندوق کا نا وہ جڑا دباؤ ہوتا ہے ٹریگر, ہاں اس کو ٹریگر کہتے ہیں نا, جی جی, جس طرح بندوق کا ٹریگر ہے اور آپ اس کو دبائیں گے تو آواز آئے گی دھماکے کی, اسی طریقے سے انسانی بدن کے اندر بھی ٹریگرز ہیں, اگر انسان ان ٹریگرز کو دبا لے اور دبانا سیکھ جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ انسانی انجینئر بن جائے گا اور ہزاروں لاکھوں کے حساب سے مخلوق خدا کا علاج کر سکے گا. اب ٹریگر کو سنسکرت زبان میں, پرانی زبان رہی نا انڈینز نے, مہاتما بدھ نے دور نہیں, ایڈو دن بےکار جی مخلوق ہے نا, جی گائی کے بے آنا ہو بندے نے پتر ہونے, تو ہندو کو تو چھوڑے نہیں, بگڑی ہوئی انسانیت انسان کی خوبصورت ہے,
پرانے دور میں مہاتما بدھ کے دور کے جو لوگ تھے انہوں نے ان سب علوم کو لکھا ہے, اور ان کے الفاظ میں مدرا کہتے ہیں ٹریگر, ٹھیک ہے. اب انہوں نے انسانی زندگی میں بہت ساری ٹریگرز دریافت کر لیے, جن میں سے ایک پوری کتاب یا پوری ایک محفل آپ رکھیں, میں آپ کو سکھانے کے لیے گیا. صرف پھر ہم نے آپ کو ایک تو آپ کو ہنسانے کے لیے اور بہت بڑا مسئلہ حل کرنے کے لیے پہلا ٹریگر دیتا ہوں, دوسرا ٹریگر آپ کو سمجھاتا ہوں ہارٹ اٹیک نہ ہونے کی ان شاء اللہ گارنٹی دیتا ہوں اللہ کے بعد اپنی طرف سے. پہلا ٹریگر تو یہ ہے کہ جب کھانا بھوک کھائی گی سر پیٹ بغاوت کرے گی سر تو کلنج بھی ہوئے گی سر, یہ نکاح ضروری. تو یوگا والوں نے لکھا ہے کہ اگر آپ درمیان کی یہ دو انگلیاں سارے نظر میں درمیان کی یعنی بڑی فنگر اور رنگ فنگر یہ دونوں بینڈ کر لیں بوڑی کے لیے, اس کے اوپر انگوٹھا رکھ دیں, ایک ہو گیا ایک سائڈ, دوسرے ہاتھ کو بھی یوں کر لیں یعنی دو جو انگلیاں ادھر والی دو ادھر والی یہ کھڑی ہو جائیں سیگو کی طرح. ہاں زیادہ دیر میں کروں پھر اتنی مشکل تو نہیں رہتا, ضمانت پانے پہ یعنی دونوں انگلیاں اس طرح کھڑی ہو جائیں جس طرح کے بولو ہر نہیں شریعت کچھ نہیں ہونا اور ماں کو ڈرنے سنگا نہ ماں کے نام کر کو بھرنا بدلا نہ لے گا. تو یہ دونوں ہاتھوں کے دو انگلیاں ادھر کی دو ادھر کی یہ کھڑی ہو جائیں اور یہ دونوں درمیان کی بینڈ ہو کر اس کے اوپر یہ کیا آ جائے انگوٹھا, ہم جسے انگریزی میں کہتے ہیں. اگر آپ واش روم میں جا کر دو تین منٹ ایسا کر لیں گے تو آپ کی قبض ختم ہو جائے گا اور آپ کا پیٹ صاف خطرہ ہو جائے. ہاں جن دوستوں کو یہ شکایت ہو نا, بعض بزرگ ایسے ہیں بعض دوست ایسے ہیں جن کو قبض کی دائمی مرض ہے, یہ ان کو بتاؤ آپ یہ کریں ہم فقیر کو دعائیں دیں. اب یوگا والوں نے یورپ والوں کو چیلنج کر دیا کہ تم کہتے ہو ہارٹ اٹیک کا علاج نہیں ہے سوائے ہارٹ کو کاٹنے کے یا بائی پاس کرنے کے یا ہارٹ ٹرانسپلانٹ کے, پھر دوسرا دل ڈالنا, اس کے علاوہ کوئی علاج نہیں ہے. یوگا والوں نے کہا تم ہارٹ اٹیک کا درد کہو مریض کہو, ہم ابھی اس کو ٹریگر دیتے ہیں, اگر یہی ٹھیک ہو گیا تو ماننا پڑے گا کہ انسانی انجینئرنگ کا کمال یہ ہے کہ ہارٹ اٹیک انسانی ٹریگر کے ذریعے سے روکا جا سکتا ہے. اس کا نام انہوں نے جو لکھا ہے آپ انٹرنیٹ پہ اس کو پریس کر سکتے ہیں, یوگا کی ویب سائٹ پہ جائیں, یوگا میں سے پھر کس ویب سائٹ پہ جانا ہے, مدرا کی ویب سائٹ, یوگا اور مدرا کی ویب سائٹ پہ جائیں, وہاں پر ایک آپ کو ابھی آواز ریکارڈ ہو رہی ہے آپ اس کو بعد میں چیک کر کے اعلی علم سے پڑھے لکھے لوگوں سے اس کا نام کاغذ پہ لکھ سکتے ہیں, مرت سنجیونی مدرا, یہ تین الفاظ ہیں مرت سنجیونی مدرا. اب اس کا ترجمہ یہ بنتا ہے لائف سیونگ مدرا, زندگی بچانے والا مدرا, زندگی بچانے والا ٹریگر. اب وہ ہے کیا اتنا آسان کہ آپ نے کبھی بھی نہیں سوچا ہوگا. میں آپ کو اپنی بات بتاتا ہوں کہ میں آج کل بھی تقریباً 8 سے 10 گھنٹے ڈیلی مطالعہ کرتا ہوں, اور طبیعت پر بوجھ پڑ جائے تو میں کیا کرتا ہوں, میں فوراً وہ مدرا لگاتا ہوں, طبیعت اسی وقت صاف اسی وقت کلیئر, دل پر بوجھ خاص طور پر طلبا کے لیے جو بچے ایف اے بی اے ایم اے ایم فل پی ایچ ڈی ورک کر رہے ہیں, جو ان کے لیے بھی لائرس کے لیے بھی آپ لوگ بیٹھے ہوئے, جو بھی محقق ہے یا جس کا دل گھبراتا ہو کام کرتے ہوئے, آپ کے لیے خاص طور پر کام ایسے ہوتے ہیں ابھی دوست میں کسی کا بھی کوئی کام ہیوی ہو تو یہ ہیوی کام کرتے ہوئے جو دل پر بوجھ پڑے اس کی پٹواری سے روکا آنے والا ہے دل کی کیا آنے والا روکا پہ ہی ہے, آپ گھڑی پر ٹائم رکھیں 2 منٹ کے اندر اگر آپ کا دل بالکل کلیئر اور وہ روکا ہوتا, اور میں پوری اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے سرکار مدینہ پر بھروسہ کرتے ہوئے اور پرانے بزرگوں کی تحقیقات پر بھروسہ کرتے ہوئے اس محفل کو پورے اعتماد سے کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ عزیز اللہ رب العزت نے چاہا آئندہ آپ کو دل کے حوالے سے کوئی گلا نہیں رہے گا. آپ اس کو اچھی طرح سمجھ لیجیے یہ ہے کیا چیز, یوگا, یوگا کے آگے برانچ
مدرا میں سے بہت سارے مدرے ہیں، ان میں سے ایک مدرا میں نے آپ کو بتایا کمزور کرنے کے لیے، وہ تو میں نے چلتے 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 بات آ گئی، یہ مدرا بتا رہا ہوں کہ یہ آپ کے دل کو ہمیشہ کے لیے ایک گارنٹی پرووائڈ کرنے کے لیے، اگر شاید چلے گئے اور مجھے پتہ نہیں چلا نقصان تو ہمارا ہوا ہے، جب ہی لباس سے چلے گئے نقصان تو ہمارا ہوا ہے، اللہ کرے آپ کے کسی عزیز کی کا وصال یا ڈیتھ اس مرض سے اللہ کبھی نہ ہو۔ اب آپ سمجھیں حضور نیٹ پر یہ ہارٹ مدرا کے نام سے بھی اویلیبل ہے، ہاں نیٹ پر یہ ہارٹ مدرا کے نام سے بھی، چونکہ نیٹ پر بیٹھتے ہیں لوگ ہیں تو بتا رہے ہیں کہ ہارٹ مدرا کے نام سے بھی یہ نیٹ پر ہے، کسی بھی حضور سرچ انجن میں ڈالیں گے تو آ جائے گا، ہاں کسی بھی سرچ انجن میں آپ ڈالیں گے تو آپ کو مل جائے گا، اور اس کو فوٹو کاپی کر کے وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر کے پرنٹ لے لیں، نہ ملے تو ہم سے لے لیں، ہم نے ان شاء اللہ پرووائڈ کریں گے، جس جس دوست کو ضرورت پڑے بابو اسماعیل صاحب سے آپ رابطہ کر لیں، ہمارے کسی بھی عزیز سے تارے صاحب سے رابطہ کریں تو ان شاء اللہ آپ کو یہ چیز لکھی دکھائی بھی مل سکتی ہے ان شاء اللہ۔ اس وقت آپ سیکھ لیں، پانچ منٹ میں آپ کو سکھا کر پھر میں ختم کروں گا کیونکہ سب دوستوں نے جانا ہے جناب، ٹھیک ہے بات کلیئر۔ یہ انگشت شہادت جو ہے، انگشت شہادت یہ پہلے ہوئی، اس کو آپ اس طرح موڑیں کہ یہ دائرہ بنا لیں، اور اس کا جو ٹپ ہے کمپنی میں سیرا اس کا ہے، یہ یہاں ٹچ کریں انگوٹھے کی جڑ، سمجھ آ رہی ہے، یہ پہلے ہوئی کیا موڑ ہے، یہ بے شک ویڈیو بھی بن رہی ہے نا، جی آپ ویڈیو بھی لے سکتے ہیں، تو انگلی پہلی انگلی انگشت شہادت کو آپ کیا کریں بینڈ کر کے دائرہ سازا اور ٹچ کریں، اچھا اب پہلی انگلی کا کام تو ہو گیا، ٹچ ہو گئی اور یہ چھوٹا سا دائرہ سا بن گیا، کلیئر بولیے، اچھا اس کے بعد یہ جو درمیان والی انگلی ہے اور پھر انگوٹھی والی انگلی ہے، دو گے نا سمجھا رہی، تیسرا یہ انگوٹھا، ان کو اس طرح بنائیں کہ ان کے سرے یعنی نوکیں آپس میں مل جائیں برابر ہو جائے، کلیئر ہو گیا، اب ہم نے چار انگلیاں مسلوب کر لی ہوئی ہیں، یعنی پہلی انگلی دوسری انگلی اور فنگر وہ جو رنگ فنگر ہے وہ اور انگوٹھا، ان تینوں کو ہم نے ملا دیا، اور یہ جو پیچھے رہ گئی ہے اس کو چنگلیاں کہتے ہیں اور پنکی بھی کہتے ہیں، لاسٹ فنگر بھی کہتے ہیں، لٹل فنگر بھی کہتے ہیں، تو بٹوا دیجیے مرضی آئی کر، چیچی بچپن کی یاد آ رہی ہے تو چیچی کو آگے چیچی، یہ ہو گئی، آپ اس کے بعد بازو سیدھا کر، ٹھیک ہے بازو بولیے نا، اگر کرسی ہے تو کرسی پر رکھیے، نہیں تو گود میں رکھیے، نہ ہی لگے نہ پھٹکے، دل کے والوز کھل جاتے ہیں، اس کے اندر رکا ہوا مواد ریلیز ہو جاتا ہے، اس کے اندر جو گھٹن دیوارہ پہنچ جاتی ہے فوراً سانس کے ذریعے سے ریلیز ہو جائے گی، اور آپ سکون کی دنیا میں دو منٹ کے اندر سکون کی دنیا میں چلے جائیں گے، اگر کسی کو ہارٹ اٹیک شروع ہو چکا ہو ایک دم سے مدرا لگائیں ان شاء اللہ پانچ سے دس سیکنڈ کے اندر ہارٹ اٹیک رک جائے گا، حضور دونوں ہاتھوں کے بھی کر سکتے ہیں نا، اور اس میں ایک انسٹرکشن دے کر اسے یہ بھی سن لیں کہ یہ دونوں ہاتھوں کا کرنا، اس میں اثر بہت تیز آ جاتا ہے، ایک ہاتھ سے بھی کافی ہے لیکن دونوں ہاتھوں سے کرنا بہت بہت زیادہ بہتر ہے، جن دوستوں کو ہارٹ کا مرض لگ چکا ہو ان کے لیے میری ریکمنڈیشن یہ ہوگی کہ 45 منٹ ڈیلی کریں، 40 دن کے اندر آپ کے ہارٹ کا مرض ختم ہو جائے، جن لوگوں کو مرض نہ لگا ہو اور اللہ کرے کسی کو نہ لگے، تو یہ جب بھی پریشانی کوئی پیدا ہو آپ اسے لگائیں اور اللہ کا شکر ادا، ایک بریگیڈیئر صاحب کو بائی پاس ریکمینڈ ہوا، میرے دوست ہیں بڑے اچھے تو بڑے ڈرے ہوئے تھے، مجھے ملے تو کہتے ہیں جناب میرے کب تک سے پہلے آپ میرا کچھ کر سکتے ہیں، میں نے کہا اللہ کرے گا میں کون تو کرنے والا لیکن ہو سکتا ہے، میں نے ان کو اسوا دیا، دو مہینے کے بعد ملے مجھے کہنے لگے ڈاکٹر صاحب، مجھے پی ایچ ڈی ہونے پہ اسکول ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں، کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ بچیں یہ ہارٹ اٹیک والے، یہ جو ہارٹ کے ڈاکٹر ہیں یہ آپ کو مروا دیں گے، آپ ان کے سارے گاہ آپ نے بتا دیے،
تو میں نے کیا بگانا تھا, لیکن وہ ٹھیک ہو گئے اور اب خدا کا شکر ادا کر. تو یہ آج آپ کے دو تحفے مختصر وقت میں, گفتگو بھی تھوڑی ہو گئی, آپ کا قلعہ بھی تقریباً دور ہو گیا. ایک کسی بھی روح سے ملنے کے لیے کلمہ طیبہ شریف اور پورا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ استعمال کریں. اور ہارٹ اٹیک کے لیے اور صاحب کی قبض بھی رکھی گئی نا, قبض کے علاج کے بھی کم دھوم پیڑا پالا, سارے ام الابراز ہیں نا, سارے امراض ہیں, سارے نمائے اس سب کا ٹھیک ہو جائے. اللہ کریم آپ تمام دوستوں کو دارین کے نیم پہ نصیب فرمائے, ہمارے بڑھ و مین کو اللہ کریم جنہ کو فردیش میں اللہ کریم مقام سے ہوتا ہے. ایک دور پڑھ لے, ایک روز کلمہ پڑھنا چاہیے, ایک روز پڑھنا چاہیے. ہاں یہ اچھا سوال ہے, اگر آپ کے ذہن میں کچھ سوالات ہیں تو ایک دو منٹ میں سوال کر سکتے ہیں. ایک دن کا پڑھنا ضروری نہیں ہے. میں نے جب پڑھا تھا اور دادا جب کی زیارت ہوئی تھی تو وہ تین دن میں پڑھا, اور میرا خیال ہے تین دن میں پڑھنا زیادہ مؤثر ہے. لیکن اگر آپ اس کو ڈسٹریبیوٹ کر کے پانچ دن پہ لے جائیں تب بھی ٹھیک ہے, گیارہ دن پہ لے جائیں تب بھی ٹھیک ہے, اکیس دن پہ لے جائیں تب بھی ٹھیک ہے, اکتالیس دن پہ لے جائیں تب بھی ٹھیک ہے. مقصد یہ کہ آپ پڑھتے جائیں اور ملتے جائیں, پڑھتے جائیں اور ملتے جائیں. بلکہ لوگوں نے یاد تجربہ کیا ہے اپنے آپ سے لے کر سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والتسلیم تک اپنے سارے مشائخ سے ملاقاتیں کی. سبحان اللہ. تو جن بزرگوں کا فیض ہے وہ آگے پڑھا, تو ایک دن میں ضروری نہیں اور ایک دن کا ممکن بھی نہیں. کلمہ شریف پورا پڑھنا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تلفظ یاد رکھیے گا اسی عالم کے پاس بیٹھ کر. بعض کا دوست پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ, یہ غلط ہے, محمد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اب ختم شریف پڑھا جائے گا, اس کے بعد دعا ہوگی, دعا کے بعد آپ کی خدمت میں جو نگر شریف اسکرین پیش کر سکتے ہیں, قبول فرمائیے. اس کے بعد ان شاء اللہ